नाज़रीन, मैं हूं सरदार मोहम्मद साबिर अब्बासी और आप देख रहे हैं K4 न्यूज़ कराची। इस वक्त हम मौजूद हैं एडवाइज़र टू मुशर्रफ साहब जनाब सरमद अहमद सिद्दीकी साहब के पास। जैसे कि आपके भी इल्म में होगा कि आज दहशतगर्दी का एक वाक़या हुआ है जो कि पेशावर हाई कोर्ट के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट और सीनियर एडवोकेट जनाब लतीफ़ आफरीदी साहब को वहाँ पर कत्ल कर दिया गया। और दहशतगर्दी का ये वाक़या जो है पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा हुआ है। इस सिलसिले में हम ये जानने के लिए कि इस तरह के जो वाक़यात पाकिस्तान में हो रहे हैं उस बारे में APML के क्या तासुरात हैं, और जनाब हमारे साथ मौजूद है परवेज़ मुशर्रफ साहब के एडवाइज़र जनाब सरमद अहमद सिद्दीकी साहब। आइए जानते हैं इसके बारे में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो साबिर अब्बासी भाई, आपका, अशरफ गनी भाई का, वलीद भाई का बहुत ज़्यादा शुक्रिया जो आप लोगों ने जो है वो कीमती वक्त निकाला और जो है वो इस मामले में जो है वो जितना अफसोस किया जाए कम है। ये लाकानूनियत और लोगों का जो है वो मतलब इस तरह पे बेबाकी के साथ मतलब जो है वो ये कत्ल जो है वो हो जाने के ऊपर जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो जो आम आवाम है उसके जहन में खौफ व हिरास बैठा हुआ है। लतीफ़ आफरीदी साहब एक मुल्क के नामवर जो है वो वकील थे और अल्लाह पाक उनको जो है वो गरीक रहमत करे। और सुप्रीम कोर्ट की जो तहरीक थी, पूरी वकला की जो तहरीक थी, जजेस की बहाली के हवाले से, चीफ जस्टिस की बहाली के हवाले से, उसमें उनका बड़ा किरदार था। और माशाल्लाह वकला के लिए अमली जद्दोजहद में उनका बहुत ज़्यादा किरदार था। जो वकला के साथ जुल्म व ज़्यादतियाँ होती थी समाज में, उस पर बहुत ज़्यादा उनकी जो है वो मेहनत थी। मैं तो बड़ा सुबह से अफसोस और जो है वो मतलब एक शौक की, एक दुख की कैफियत में हूँ। तमाम बार्स ने तकरीबन जो है वो थ्रू आउट कोर्ट स्ट्राइक का जो है वो बोला है कल। लेकिन देखिए, इस चीज़ से मसला हल नहीं होगा। मसला ये होगा कि हमें ये देखना होगा कि पेशावर में और खैबर पख्तूनख्वा में ये एकदम से दहशतगर्दी की लहर कैसे बढ़ गई। लाजमी सी बात है, बॉर्डर्स के ऊपर जो है वो कुछ लूप होल्स हैं। हमारे अपने अंदर जो है वो ऐसे लोग हैं, जैसे अभी बीच में नाम आया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs और MPAs का, कि वो यहाँ से अशिया खुर्दनोश अफगानिस्तान स्मगल करते रहे, जिसकी वजह से यहाँ ग़िज़ाई बहरान पैदा हुआ। उसके अलावा भी जो है वो अब मैं आपको बताना चाहूँगा, कल जो है वो जिन अफगानियों को उठा के गली कूचों से जो है वो MPA बनाया था, वो रबिस्तान नाम का कोई आदमी है, सरजानी टाउन में जो है वो लैंड ग्रैबर है इतना बड़ा। वो कल उसने जो है वो सियासी और जमहूरी लोगों पर जो है वो हमले भी किए हैं, गोलियां भी बरसाई हैं। राजा अजहर है इनका MPA, ये इसका तहरीक इंसाफ का। तो ये इसमें बहुत ज़्यादा जो है वो हमें गौर व फिक्र की ज़रूरत है कि कहीं ना कहीं सियासी सरपरस्ती जो है वो मिल रही है अफगानियों को और इन अफगानी दहशतगर्दों को। और इस सिलसिले में जो है वो बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है और बहुत ज़्यादा जो है वो स्ट्रिक्ट एक्शन लेने की ज़रूरत है। कौमी एक्शन प्लान तो जो बनाया गया था वो तो मेरे ख्याल से दफन हो गया। वो कौमी एक्शन प्लान की जगह जो है वो अब जो है ना, मुझे लग रहा है अफगानी एक्शन प्लान बनाना पड़ेगा और आपको इन हर सूरत में इन अफगानियों को वापस जो है वो अफगानिस्तान भेजना होगा, वरना यहाँ खून की नदियाँ बहेंगी। जी सरमद भाई, आपने जो कहा कि ये वाक़या जिस तरह होना है, कुछ लोग इस सरपरस्ती हासिल है, तो इस बारे में APML का नज़रिया क्या है और इस बारे में रद्द-ए-अमल क्या है कि जो मुल्ज़िमान थे वो अब तक आज़ाद हैं और कोई गिरफ्तारी अमल में नहीं आई। आप इस बारे में क्या कहेंगे? मेरे मेरे तो वह जो है वो अपने नज़रियात और जो है वो ख़यालात जो है वो बड़े सीधे और साफ शफाफ हैं। कि आप ये देखें कि ट्विटर, फेसबुक और दीगर भी जितने भी अकाउंट्स हैं सोशल मीडिया के, उनके जो ऑपरेटर्स हैं उन सबको जमाइमा खान बराह रास्त जो है वो लीड कर रही है UK से बैठ के। और जितने भी जो है वो यहाँ से भागे हैं लोग, जिसमें वो मेजर आदिल राजा जो है वो सर फहरिस्त है, वो भगोड़ा उधर से बैठ के बकवासियात कर रहा है और बाकायदा जमाइमा खान और गोल्ड स्मिथ फैमिली की तरफ से उसको फंडिंग हो रही है। और जो है वो ये सारी चीज़ें देखिए बैक वक्त हो रही हैं। इमरान खान को एकदम हटाते हुए क्या पेशावर में और KP के गवर्नमेंट में जो है वो KP के गवर्नमेंट ने इतना दहशतगर्दों को बुला बुला के क्या सेहत कार्ड और वो दिए हुए थे रिहायशी कार्ड के, जो है वो एकदम से इमरान खान के जाते ही एक्टिव हो गए। बात तो ये है कि जब आपकी प्लान सूबाई गवर्नमेंट, जो KPK में तो इनकी गवर्नमेंट है ना, गिलगित बल्तिस्तान में भी इनकी गवर्नमेंट है, तो एक सूबाई गवर्नमेंट जो है वो सूबाई लेवल पर दहशतगर्दों की सरपरस्ती करेगी और अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ घटिया और मजमूम तरीन प्रोपोगंडा करेगी, तो कौम को और जो सिपाही अपने खून से वतन को जो है वो वतन से अपने खून से वतन की आबियारी कर रहे हैं, उनका क्या मोराल होगा और क्या उनको जो है वो मैसेज जाएगा। बात ये है कि सियासी लिबादा ओढ़े हुए जो लोग जो है वो ये काम कर रहे हैं, उनके ऊपर सख्त एक्शन की ज़रूरत है और थॉरली जो है वो स्क्रूटनी की जाए।
کے پی کے گورنمنٹ کی، ان کے وزیروں کی، ان کے مشیروں کی، جو افغانستان سے بندے یہاں اسمگل کرنے میں، اسلحہ اسمگل کرنے میں، ہیروئن کلاشنکوف کلچر کرنے میں ملوث ہے، ان کے خلاف آنی ہاتھوں سے نپٹا جائے. اور یہ جو چل رہی ہے ساری چیزیں کہ جی اوورسیز پاکستانیز کو استعمال کر کے، اور باقاعدہ گولڈ سمتھ فیملی اور عمران خان جو ہے یہ مضمون پروپیگنڈا کر رہا ہے فوج کے خلاف، تو اس سے آنی ہاتھوں سے نپٹا جائے. جب الطاف حسین کے اوپر ایکشن ہو سکتا ہے تو عمران خان کے اوپر بھی ایکشن ہونا چاہیے. فرشتہ نہیں ہے، دودھ سے دھلا ہوا نہیں ہے کہ اس کو جو ہے وہ ہر بات میں آپ امیونٹی دیتے رہیں گے اور ہر بات میں جو ہے وہ عدالتیں جو ہے وہ کرتی رہیں گی. یا ملک بچا لو یا عمران خان کو بچا لو. اچھا، یہ واقعہ جو پیش آیا عدالت میں پیش آیا پشاور کے ہائی کورٹ کے اندر، اور سپریم کورٹ کے جو ایکس پریزیڈنٹ ہیں جنرل لطیف حافظی صاحب سینئر ایڈوکیٹ بھی ہیں، اور انہوں نے جو آپ نے بتایا کہ انہوں نے جو کارکردگی دکھائی تھی اس حوالے سے، تو جو کورٹس کے اندر لوگوں کی آمد و رفت ہوتی ہے اور صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے. ایک بندہ اسلحے کے ساتھ بار روم میں جا کے بندہ شہید کر رہا ہے، صوبائی حکومت براہ راست ملوث ہے اس کے اندر. آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ ایک بندہ جو ہے بیٹھا ہوا زمان پارک میں اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ایک بیانیہ دے رہا ہے لوگوں کو اور شدت پسندی پہ اکسا رہا ہے افواج پاکستان کے خلاف، تو کیا اس کے اثرات نظر نہیں آئیں گے معاشرے میں؟ یا آپ کو اثرات نظر آ رہے ہیں؟ اور کنفرم اس کی شروعات ہی صوبائی گورنمنٹ سے کی جائے، قاتل پکڑے جائیں گے. اچھا، عدالت میں جو معاملات چل رہے تھے اور عدالت ہی کا ایک نمائندہ جو کہ انصاف فراہم کرتا ہے وہ خود ناانصافی کا شکار ہو گیا، تو عدالتیں سو موٹو ایکشن لینا چاہیے عدالتوں کے اس بارے میں؟ پتہ نہیں عدالتیں سو موٹو ایکشن لیتی ہیں نہیں لیتی. بہرحال کے جو ملک کے دفاع کے ادارے ہیں، ماشاءاللہ 26 ایجنسیز ہیں ہمارے ملک میں جو سیکیورٹی پر کام کر رہی ہیں. ایسے ہی نہیں پاکستان 11 شیطانوں سے لڑ رہا ہے، 11 شیطان ممالک سے لڑ رہا ہے. تو یہ آپ کی سیکیورٹی ایجنسی کو یہ بات بخوبی علم ہوگی کہ صوبائی گورنمنٹ میں لازمی، اور پی ٹی آئی کے اپنے اندر ایسے عناصر ہیں جو اس کو جو ہے وہ کر رہے ہیں. اچھا، کل انہوں نے کیا کیا؟ اب یہ ڈرامہ، یہ وہی والا این پی ایم والا ڈرامہ انہوں نے شروع کر دیا ہے. فائرنگ انہوں نے کی سرجانی میں پولنگ سٹیشن پہ حملے کو یرغمال بنا کے، اسلحہ انہوں نے افغانیوں کو پرووائڈ کیا، اور مظلوم یہ بن گئے کہ جی ہمیں پیپلز پارٹی مار رہی ہے اور ہمیں یہ مار رہا ہے اور ہمیں وہ مار رہا ہے. ٹھیک ہے جی، پیپلز پارٹی سے آپ کے نظریاتی اختلافات آپ کے ہونے چاہیے، لیکن یہ ایک بات بالکل سیٹلڈ فیکٹ ہے کہ پیپلز پارٹی لاشوں کے اوپر سیاست نہیں کرتی، یہ تو سب کو پتا ہے. ٹھیک ہے، اور نہ نون لیگ اس بارے میں مشہور ہے. ٹھیک ہے، یا تو آپ مشہور ہے یا پھر ایم پی ایم مشہور ہے. آپ نے کیا کیا گجرانوالا میں وہ بھی سب کو پتا ہے. لگا آپ کو چھڑ رہا ہے، ٹانگ پہ آپ پلستر ایسے لگا کے بیٹھے ہوئے جیسے اللہ معاف کرے بم چھوڑ گئی ہے آپ کی ٹانگ. تو بات یہ ہے کہ سیدھا اس میں صوبائی حکومتیں پی ٹی آئی کی انوالو ہیں. یہ دہشت گردی کا جو بھی معاملہ ہو رہا ہے اس کو پراپر طریقے سے انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، اور ہمیں امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ نئی جو فوجی قیادت ہے وہ اس پہ غور کرے گی کہ یہ باقاعدہ ایک مضمون نظریہ بنایا جا رہا تھا. پہلے ان کی کوشش تھی پوری دنیا میں، انہوں نے بکواسیات شروع کر دی، پاکستان دیوالیہ ہو جائے گا، پاکستان یہ ہو جائے گا، پاکستان وہ ہو جائے گا. اب جب آپ دیوالیہ سے نکل آئے، بھائی بھیک مانگنے میں تو آپ بھی ایکسپرٹ تھے، آپ نے کون سی انڈسٹریاں لگا دی، بھیک تو آپ بھی مانگتے رہو پوری دنیا میں جا کے کشکول لے کے. فرق صرف اتنا ہے کہ آپ کے چہرے پہ کسی نے اعتبار کر کے اسپتال کے قابل آپ کو سمجھا، اسپتال کے مطابق بھیک دی. ان کو لوگ ملک چلانے کے قابل سمجھتے ہیں، انہوں نے ملک چلانے کے حساب سے عالمی امداد لی. تو بات یہ امداد پہ تو ہم چلتے ہی آ رہے ہیں، ہماری کوئی اپنی ڈگنیٹی موریلٹی تو ہے ہی نہیں نا. تو یہ اگر آپ بات کر رہے ہو کہ جی اب جو ہے وہ دیوالیہ ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا، آپ نے کیا کیا؟ آپ کے دور میں لوگ آئے ہیں روٹی پانی سے کھانے پہ مجبور ہوئے ہیں، آپ کے دور پہ غریبوں کے کراچی میں گھر ٹوٹے ہیں، آپ کے دور میں غریب یتیم لاوارث ہوا ہے. آج آپ الزام لگا رہے ہیں جی پیپلز پارٹی، نون لیگ، پیپلز پارٹی. دیکھو یہ تو چلاتے ہی آ رہے ہیں نا 72 سال سے پاکستان کو. لیکن اتنا ظلم زیادتی، اور جو لوگ کونسلر نہیں بن سکے، یہ علی زیدی کی اوقات یہ تھی کہ یہ جو ہے وہ اس میں ویگو گاڑی کے رینٹ کے پیسے نہیں ہوتے تھے اس کے پاس، اس کو آپ نے وفاقی وزیر بنا دیا. جب آپ ایسے لوگوں کو اٹھا کے اسمبلیوں میں بھیجو گے تو یہی اشر ہونا تھا جو آپ نے ملک کا کیا ہے. اور اب جو ہے وہ آپ آگے ہو گھٹیا بنے کے اوپر کہ آپ فوج کے خلاف بکواس کر رہے ہو. ہوگی بھائی آپ کی فین فالوئنگ، آپ کو دنیا میں لوگ وہ کرتے ہوں گے، لیکن اتنی فین فالوئنگ آپ کی نہیں ہے کہ قوم جو ہے وہ آپ کی بکواسیت افواج پاکستان کے خلاف برداشت کر لے. ایسا مضمون نظریہ جب تک جنرل پرویز مشرف کے 1.5 لاکھ عقاب زندہ ہیں، ایسا مضمون نظریہ کامیاب نہیں ہونے دیں گے. اور یہ بالکل یہ جو ہوا ہے اس سے بالکل یہ پراپر پری پلانڈ، ایک تو یہ کہ سافٹ ٹارگٹ وکلا کو چنا گیا، کیونکہ ظاہری سی بات ان کو پتہ ہے ماشاءاللہ وکلا اتحاد جو ہے وہ مضبوط، اور پورے پاکستان میں اس کے اثرات ہوں گے، سٹرائکس ہوں گی، عدالتوں میں یہ معاملہ ہائی لائٹ ہوگا. دوسرا کہ صوبائی حکومت کی اسکروٹنی کے بغیر اسلحہ لے کے کیسے چلا گیا بندہ، یہ سمجھ میں نہ آنے والی بات ہے. ناظرین، آپ نے سنا ایڈوائزر مشرف صاحب نے کہا کہ جو عدالتیں ہیں وہ ہمارے ملک کے اندر اس طرح کام کر رہی تھی جس کی تکلیف لوگوں کو ہوئی، اور افغانستان سے دہشت گرد جو آ رہے ہیں وہ بغیر کسی شناخت کے چلے آتے ہیں،
असला लेकर कोई कोर्ट में चला जाए, ये सूबाई हुकूमत का काम है कि सिक्योरिटी है, इदारों को अलर्ट रहना चाहिए। देखते रहिए K4 न्यूज़।